السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کسی سے خطرے یا خوف کے وقت کی دعا. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. اے اللہ، ہم اپنی حفاظت کے لیے آپ کو ان دشمنوں کے مقابلے میں پیش کرتے ہیں اور ان کی برائی سے پناہ چاہتے ہیں. اس روایت کو سنن ابی داؤد میں روایت کیا گیا ہے، حدیث نمبر 1537، اور اس کے راوی حضرت عبداللہ بن ابی بردہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. اس حدیث کی فضیلت کے ضمن میں یہ آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی سے خطرہ محسوس کرتے تو یہ دعا فرماتے، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.